اکثر دوستوں میں ایک واقعہ سنانا ہوں عرض بھی کرتا ہوں کہ تم میرا نام لو یا پرس کو کر لو کیا سرنگی بجا کے گا کے اپنا گزر اوقات کرتا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ ساتھ سونا جاتا اللہ بوڑھا ہو گیا بوڑھا ہو گیا وہ دے طاقت نہ رہی وہ آواز نہ رہی بندہ بوڑھا ہو گیا طاقت نہ رہی وہ آواز نہ رہی وہ گل نہ رہی پھر بھائی بھائی نو لگا جا ٹکڑے ٹکڑے نہ ہوتا ہے ساری زندگی گانا بجاتا رہا ایک دن پریشان ہو کے کسی نے رات دی گانا ماڑے
Amen.